अस्सलाम वालेकुम। अब आइए राष्ट्रीय सहारा रोज़नामे का इदारिया देखें। अबूरी बजट तकरीर सरसर को सबा करगस को हुमा कहिए। तारीख साज रिकॉर्ड साज अमृत काल अमृत वर्षा करिश्माई कामयाबी मुस्तकबिल की तामीर गैर मामूली पेशरफ्त वगैरह ऐसे अल्फाज हैं जो हुक्मरान जमात के कमोबेश हर लीडर की ज़बान पर हमा वक्त रहते हैं। हुक्मरान तबका खासकर वजारत में रहने वाले लीडरों का कोई भी अमल तारीख साज और करिश्माई कामयाबी से कम का नहीं होता। संग बुनियाद की तनसीब हो, किसी मुजस्समे की रूनुमाई हो या आमदनी व अखराजात के गोशवारे बनाना हो, ये सारे आमाल गैर मामूली पेशरफ्त समझे जाते हैं और उन्हें मुस्तकबिल की तामीर से ताबीर किया जाता है। इस साल के अबूरी बजट को भी तरक्की याफ्ता नौजवान हिंदुस्तान की उमंगों का अक्कास कहा गया है। इस झेल में आप कई नई इस्तिलाहात भी सुनने में आई हैं, जैसे अमृत पीढ़ी और कर्तव्य काल वगैरह। इन इस्तिलाहात का इस्तेमाल कारपोरेट उमूर और ख़जाना की वज़ीर मोहतरमा निर्मला सीतारामन ने आज दूसरी मोदी हुकूमत का आखिरी और अबूरी बजट पेश करते हुए कहा। उन्होंने कहा कि हुकूमत अमृत पीढ़ी युवा नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के तय पुरअज़्म है। नीज़ विकसित भारत के विजन को पूरा करने के लिए अमृत काल को कर्तव्य काल होना चाहिए। वज़ीर ख़ज़ाना ने यह दावा भी किया कि मईशत बहुत उम्दा कारकर्दगी निभा रही है, जबकि हमगीर तरक्की का असर सभी शोबों पर एकसां पड़ रहा है। मजमूई घरेलू पैदावार के लिहाज से आला शरह नमू पेश करते हुए हुकूमत एक ज़्यादा जामिया मजमूई घरेलू पैदावार GDP पर यकसान तौर पर तवज्जो मरकूज़ कर रही है। अपनी तकरीर में उन्होंने बाज़ मकामात पर GDP की मुरवजा तारीफ ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी मजमूई घरेलू पैदावार से बदलकर गवर्नेंस डेवलपमेंट परफॉर्मेंस यानी हुक्मरानी तरक्की और कारकर्दगी कर दिया और दावा किया कि हुकूमत ने शफ़ाफ जवाबदेह आवाम पर मबनी और फौरी एतमाद पर मबनी इंतज़ामिया फराहम की है, जिसमें सबसे पहले शहरी और कम से कम हुकूमत ज़्यादा से ज़्यादा हुक्मरानी का नुक्ता शामिल है। मोहतरमा सीतारमन ने कहा कि मईशत अच्छी कारकर्दगी दिखा रही है क्योंकि सरमायाकारी मजबूत है और मैक्रो इकोनॉमिक इस्तेहकाम के साथ साथ तमाम शोबों में हमजहत तरक्की का असर वाज़ा दिखाई दे रहा है। अफराद ज़र्द मुतदल है और प्रोग्राम और बड़े प्रोजेक्ट मुअस्सर और बर वक्त नाफिज किए जा रहे हैं। मरकज़ी वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि लोग अपनी उमंगों को पूरा करने के लिए बाइख्तियार और अहल हो रहे हैं।
جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ لوگ بہتر زندگی گزار رہے ہیں اور بہتر کما رہے ہیں۔ لوگوں کی اوسط حقیقی آمدنی میں 50% اضافہ ہوا ہے۔ غریبوں کو ترقی کے عمل میں بااختیار شراکت دار بنایا گیا ہے۔ ناری شکتی کی بات کہتے ہوئے انہوں نے طلاق ثلاثہ کا خاتمہ اور خواتین ریزرویشن بل کا تمغہ چمکایا اور یہ کہا کہ آنے والے دنوں میں ملک کی 3 کروڑ خواتین کو لکھپتی دیدی بنایا جائے گا۔ جا بجا اعداد و شمار کی حاشیہ آرائی سے مزین وزیر خزانہ کی طولانی بجٹ تقریر میں اور بھی بہت کچھ تھا، کچھ نہیں تھی تو حقیقت۔ اس بجٹ تقریر میں زمینی حقیقت کا کوئی عکس ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملا۔ وزیر خزانہ نے ترقی یافتہ ہندوستان کے جن 4 ستونوں کا ذکر کیا ہے ان سب کی حالت گزشتہ 10 برسوں میں بد سے بدتر ہوتی گئی ہے۔ نوجوان بے روزگار ہیں، کسانوں کو ان کی فصل کی مناسب قیمت نہیں مل رہی ہے اور وہ خود کشی کر رہے ہیں۔ غریبوں اور محنت کشوں کو اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے مصائب اور آلام کے جہنم سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ خواتین کو بااختیار بنانے کے نام پر اشتہار بازی ہو رہی ہے اور حکمرانوں کے چہرے چمکائے جا رہے ہیں۔ پسماندہ اور ترقی پذیر کی سرحد عبور کرتے ہوئے اچانک ترقی یافتہ کا تمغہ ملنے پر بھی حیرت ہے کہ یہ معجزہ کب اور کیسے ظہور پذیر ہوا کہ GDP سے زیادہ کا قرض اور پینے کے پانی سے محروم ہندوستان راتوں رات ترقی یافتہ ہو گیا۔ وزیر خزانہ مودی حکومت کے جن 10 برسوں کی ترقی کا ذکر کر رہی ہیں انہی 10 برسوں میں رسوئی گیس سلنڈر کی قیمت 400 روپے سے 1000 روپے ہو گئی ہے اور پیٹرول 100 روپے فی لیٹر بیچا جا رہا ہے۔ ملک میں معاشی عدم مساوات کی خلیج اتنی گہری ہے جو پہلے کبھی نہیں تھی۔ لوگوں کی آمدنی بڑھنے کا دعویٰ کرنے والی وزیر خزانہ شاید یہ بھول گئی ہیں کہ مفت اناج اسکیم کی مدت میں وزیر اعظم توسیع کا صحرا سجا رہے ہیں۔ اگر ملک میں عوام کی آمدنی دگنی ہو گئی ہے تو حکومت کو مفت اناج اسکیم کو جاری رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ ملک کے عوام کی ترجیحات، امنگیں اور ضروریات حکومت کی نیتی آیوگ میں بیٹھے ماہرین اقتصادیات اور وزارت خزانہ میں بیٹھے ان اعلیٰ افسران کی ترجیحات سے بالکل مختلف ہیں جو سال بسال یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ پیسہ کہاں سے آئے گا اور کس کو تقسیم کیا جائے گا۔ عوام کو روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم، صحت، روزگار کی ضرورت ہے، مگر عبوری بجٹ میں جتنی اسکیموں کا وزیر خزانہ نے شمار کیا وہ سب ایک مخصوص طبقے کے مفادات کی کفیل ہیں اور بس۔ حقیقت تو یہ ہے کہ یہ بجٹ نہ تو عوام کی امنگوں کا ترجمان ہے اور نہ اس میں کہیں ان کی ضروریات کی کفالت کا کوئی ذریعہ ہی نظر آ رہا ہے۔ نام نہاد امرت کال میں مہنگائی کا زہر پینے والے عام لوگوں کی امیدوں پر پانی پھیرتا ہوا یہ عبوری بجٹ